کہتی تھی رو کر بانو مزتر آ میرے اصغر جھولے میں آ جا جھولا ہے خالی اے میرے دل بر جھولا ہے خالی اے میرے دل بر جھولا ہے خالی اے میرے دل بر آ میرے اصغر جھولے میں آ جا جل کی زمین ہے تپتا ہے صحرا ایک ماں کے مسلسل بیان پر آدھا فرمائے گا تپتا ہے صحرا جل کی زمین ہے تپتا ہے باپ کے بہن ملاحظہ فرمائے کیسے تمہیں نیند آئے گی بیٹا کیسے تمہیں نیند آئے گی بیٹا آؤ سلاؤں لوریا دے کر مگر ہس کے رولایا ظلم کا لشکر ایک ماں کے بیٹے جناب رباب نے کیا کیا بیان کیا اس طرح کہتا تھا دودھ پلاؤں زلف سواروں ایک ماں کی حسرت نہیں کیا تھی سنیں گے حسرت بہت رخاص زخم پہ مرہم تیرے لگاؤں کیسے بھولاؤں چاند سی صورت کیسے بھولاؤں
کے مر چلنا. کیا کیا بیان کر رہے ہیں سنائیے. Go!
مصروف عبادت انجمن اسفریا سلطان اس کے بعد میں اس بار انجمن اسفریا قدیم کے ممبران آمادہ رہے ہیں.